अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप लोग। उम्मीद रखता हूँ सब खैरियत से होंगे। सबको मैं अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, आज मैं बेसिकली जो हमारा टॉपिक है वो है टोटल स्टेशन का जो पार्ट्स होते हैं और इसकी जो फंक्शन होती है उसके बारे में मैं आज अपने व्यूअर्स को सिखाऊंगा। और इसकी जो जितने पार्ट्स है और इसका जितना भी फंक्शन है उसका इस्तेमाल किया है, जगह जगह पर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इसका इस्तेमाल होता है, तो इसके बारे में मैं आज अपने व्यूअर्स को सिखाऊंगा। ठीक है। सबसे पहले ये जो है हमारे पास ट्राईपॉड है। ठीक है। ट्राईपॉड को खोलने का तरीका ये है कि आप इसके जो नीचे टाइटिंग स्क्रू होते हैं इसको लूज़ करके अपने कद के मुताबिक, जितनी आपकी कद होती है इसके मुताबिक आप इसको सेट किया जाता है। लेकिन इस बात का ख्याल ज़रूर रखना चाहिए कि आप इसके ऊपर सेट करना क्या चाहते हो, लेवल मशीन या टोटल स्टेशन। अगर ऑटो लेवल के लिए आप इसको सेट करना चाहते हो तो आप अपने सीने के मुताबिक इसको हाइट दिया करें। अगर टोटल स्टेशन हो तो उसको ज़रा आप नीचे, क्योंकि इसका जो टेलीस्कोप होता है वो ज़रा ऊंचाई पे होता है, तो इसलिए इसको सीने से तकरीबन 2-3 इंच जो है नीचे रख कर इसकी जो टाइटिंग स्क्रू है उसको आप टाइट कर सकते हैं। टाइट करने के बाद आप इसकी जो एक लेग है उसको इस तरह रख कर इसको इस तरह से किया जाए। कोशिश करें कि आप आंखों के हिसाब से इसका लेवल जो है वो बराबर रख लें। ठीक है। इसके बाद आप इस कोशिश करें कि इसका ये जो ट्राईपॉड का जो लेग्स है ये एक दूसरे के साथ आइसोसेलेस ट्रायंगल बनाए। ठीक है। तो इसके बाद टोटल स्टेशन रखते ही इसके नीचे जो स्क्रू लगा होता है टाइटिंग स्क्रू, उसकी मदद से इसको अच्छे तरीके से टाइट करें ताकि आपका मशीन नीचे गिर ना जाए। ठीक है। फ्रेंड्स, इसका जो पार्ट्स होते हैं उस पार्ट्स के बारे में मैं आपको बता दूंगा, चूँकि मेरा टोटल स्टेशन है वो है सोकिया 210 के। ठीक है। मुख्तलिफ़ मशीन होती है लेकिन इस जो जिसके जितने भी पार्ट्स होते हैं वो पार्ट्स आलमोस्ट सेम होते हैं, उसकी फ़ंक्शन उसके नेम जो है वो सेम होती है। तो सबसे पहले इसका जो निचले वाला हिस्सा है उसको कहते हैं बेस प्लेट। इसी बेस प्लेट के ऊपर हमारा जो टोटल स्टेशन है वो रख दिया गया है। ठीक है। बेस प्लेट के ऊपर ये जो नेक्स्ट हमारे पास आते हैं ये आपको दिखाई दे रहा होगा, एक ये है, तादाद में ये 3 है, 2 और 3, इसको कहते हैं लेवलिंग स्क्रू। इसी की मदद से टोटल स्टेशन की ये जो आपको ये बबल नज़र आएगा, इस बबल को इस स्क्रू की मदद से लेवल किया जाता है। मतलब इसका टिल्ट निकालने के लिए हम ज़्यादातर ये स्क्रू यूज़ करते हैं। ठीक है। इसके बाद ये जो लेवल आपको नज़र आ रहा होगा, ये बबल, इसको कहते हैं बबल। ठीक है। इस बबल को लेवल करने के लिए हम ट्राईपॉड का यूज़ करेंगे, जबकि इसका जो टिल्ट निकालने के लिए हम इस स्क्रू का, तो इस स्क्रू की आपको पता होगा कि इस स्क्रू का फंक्शन क्या है। इस स्क्रू का फंक्शन ये है कि आप इस टोटल स्टेशन से टिल्ट क्या होती है। टिल्ट हमारे पास मतलब वो तिरछापन होता है जो कि इसी स्क्रू की मदद से निकलते हैं। व्यूअर्स, इसके बाद हमारे पास आते हैं हॉरिजॉन्टल फोकसिंग स्क्रू। ठीक है। जो कि हमारा मशीन इस तरह रोटेशन करता है 360 डिग्री में, तो इसको लॉक करने के लिए हमारे पास ये एक बटन लगा होता है, इससे ये लॉक होती है। ठीक है। इसके अंदर स्लो मोशन के लिए हमारे पास ये एक स्क्रू होती है जिसकी मदद से हमारा मशीन जो है वो अपने टारगेट को साइड करने के लिए ये स्लो मोशन वाली की जो है वो यूज़ होती है। ठीक है। इसका फंक्शन भी आपने मेरे ख्याल से जाना होगा कि इसका फंक्शन क्या है और इसका यूज़ क्या है। जब अपने प्रिज्म को आप साइड करोगे तो इसमें अगर थोड़ा अगला मसला हो तो इसी की मदद से आप इसको जो क्रॉसहियर होती है उसको अपने प्रिज्म पर लाने के लिए स्लो मोशन, हॉरिजॉन्टली स्लो मोशन इसका यही फंक्शन है। इसको इनवर्ट घुमाने से ही इस तरफ आता है और इसको इस तरफ घुमाने से अपना टारगेट साइड करता है। अच्छा, दूसरा जो है वो इसकी डिस्प्ले है। ठीक है। स्क्रीन जो होता है जिसके स्क्रीन हम कहते हैं। ठीक है। ये स्क्रीन है, ये इसकी डिस्प्ले है, इसमें मुख्तलिफ़ बटन्स लगे होते हैं, इसकी फिर मुख्तलिफ़ कमांड्स के लिए वो फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा। ठीक है। लेकिन आप इसको समझे कि ये डिस्प्ले है। बाज़ औक़ात
جو مشینز آتی ہے اس میں ڈبل ڈسپلے ہوتی ہے، بعض میں سنگل ہوتی ہے، لیکن اس مشین میں ڈبل ڈسپلے ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد ہمارا جو ہوتا ہے دوسرا چیز وہ ہے کیا، ٹیلیسکوپ۔ یہ اس کا کیا ہوتا ہے، ٹیلیسکوپ ہوتا ہے۔ ٹیلیسکوپ کو لاک کرنے کے لیے ہمارے پاس یہ ورٹیکل لاک نب ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کے سلو موشن کے لیے ہمارے پاس یہ ایک بٹن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، سلو موشن کے لیے۔ جب آپ نے ہاریزنٹل سیٹ کیا ہو، ٹھیک ہو، اپنے ٹارگٹ کو، اور آپ ورٹیکل اس کو مطلب اونچا یا نیچے کرتے ہو، تو اس کے لیے ہمارے پاس یہی بٹن یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا نام بھی ورٹیکل فوکسنگ سکرو ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر ٹیلیسکوپ کی طرف آتے ہیں۔ ٹیلیسکوپ جو ہوتا ہے اس میں یہ جو حصہ ہے اس کو کہتے ہیں آئی پیس، مطلب اس سے ہم آبزرویشن کرتے ہیں، اپنے آبجیکٹ کو سائٹ کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ یہ جو ہوتا ہے یہ فوکسنگ سکرو ہوتا ہے۔ جب ہم کسی آبجیکٹ کو یعنی کہ اپنے ریفلیکٹر کو یا پرزم کو ہم دیکھتے ہیں تو اس میں اگر کوئی بلر ہو تو اس کو صاف کرنے کے لیے ہم یہ جو فوکسنگ سکرو ہوتا ہے اس کو یوز کرتے ہیں، اپنے ٹارگٹ کو فوکس کرتے ہیں۔ اسی آئی پیس کو گھمانے سے اس کے اندر جو ڈائفرام ہوتا ہے اس کے اوپر جو کراسیر لگے ہوتے ہیں، اسی کراسیر کو واضح کرنے کے لیے ہم کس چیز کا استعمال کرتے ہیں، آئی پیس کا، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو فوکسنگ سکرو ہوتا ہے اس کی مدد سے، اس کو گھمانے سے ہمارا جو ٹارگٹ ہے، ریفلیکٹر ہے، پرزم ہے، وہ ہم سائٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر ایک آپٹیکل سائٹ فائنڈر کہتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم جب اپنے پرزم کو سائٹ کرتے ہیں تو اس سے پہلے ہم اس کے مدد سے اپنے ٹارگٹ کو سائٹ کر کے تاکہ ہمیں دیکھنے میں یا فوکسنگ میں آسانی ہو، ٹھیک ہے فرینڈز۔ اس کے بعد جو ہم ایک دوسرا چیز میں آپ کو بتانے چلوں کہ یہ جو چیز ہے اس کو کیا کہتے ہیں، سنٹرنگ کے لیے جو چیز استعمال ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں، آپٹیکل فلیمنٹ۔ آپٹیکل فلیمنٹ کی مدد سے بعض مشین جو ہوتی ہے ان میں لیزر ہوتی ہے، تو لیزر کی مدد سے ڈائریکٹ ہمارا سنٹر جو ہے وہ فائنڈ ہوتا ہے، لیکن اس کا سیریز اولڈ ہے تو اسی وجہ سے اس میں یہ جو آپٹیکل فلیمنٹ ہوتی ہے اسی کی مدد سے ہم اس میں دیکھ کر نیچے زمین کی جو سنٹر ہے، مشین کی جو سنٹر ہے، اس کو زمین کی سنٹر پر کونسائڈ کرنے کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے۔ اس کو کیا کہتے ہیں، آپٹیکل فلیمنٹ۔ اب اس کو گھمانے سے کیا ہوتا ہے، اس میں اندر ایک نشان ہوتا ہے، وہ اسی گھمانے سے صاف ہوتا ہے، اس کا بلر جو ہے وہ اسی کی مدد سے ختم ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا استعمال جو ہے وہ کم از کم آپ کو آنا چاہیے کہ اس کی استعمال کیا ہے، کیونکہ مشین تو ہے ہمارے پاس، ٹرائیپاڈ پر سیٹ ہے، لیکن اگر اس کا سنٹر کا ہمیں نہ پتہ ہو تو پھر ہم اپنا کام نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا استعمال شاید آپ کو پتہ ہوگا کہ اس کا استعمال کیا ہے۔ اس کے بعد اس کے دو بیمز ہوتے ہیں، اس کا ایک بیم یہ ہے اور ایک بیم اس کا یہ ہے۔ تو اسی سائڈ پر اگر آپ دیکھ لیں تو اس طرف ایک بیٹری کا پورٹ آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے پاس اس میں بیٹری لگی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو کہ ریچارجیبل ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ بیٹری کا پورٹ بیم ہے، اور اس مشین کی جو زمین سے ہائٹ ہے ایچ آئی، جسے ہم کہتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، وہ اسی جگہ سے میئر ہوتی ہے۔ مین ٹو سے ہمارا NSL نیچرل سرفیس لیول سے اسی جگہ تک یہ ہمارا جو ہے مشین کی ہائٹ کاؤنٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ ہمارے پاس کیا ہے، ہینڈل ہے، اور ہینڈل کی مدد سے ہم اپنی مشین کو ہینڈل کرتے ہیں، مطلب اٹھاتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ، یا اس کے جو ڈبہ ہوتا ہے اس میں رکھنے کے لیے اس طرح اس کو ہم کھولیں گے، اس طرح کو پکڑیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، ہینڈل ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ہمارے پاس تیسرا چیز ہے وہ کیا ہے، اس میں جو پورٹ ہوتے ہیں، ڈیٹا کیبل اور USB کیبل، وہ یہاں لگے ہوتی ہے۔ یہ اس کو دکھائے، یہ ہمارے پاس کیا ہے، یہ ڈیٹا کیبل ہے۔ یہ کیبل آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ کیبل، اس کی مدد سے ہم اسی ہی مشین کے ساتھ یہ اس طرح لگا کر، ٹھیک ہے، اور اپنے لیپ ٹاپ وغیرہ جو ہمارے PC ہوتی ہے اس میں رکھ کر اس کا جو ڈیٹا ہوتا ہے وہ اس کے ذریعہ ہم ٹرانسفر کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں یہ ایک خاصیت ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اس کی جو لیولنگ ہے، انشاءاللہ اس پر ہم نیکسٹ ویڈیو بنائیں گے کہ اس کو لیول کس طرح کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹوٹل اسٹیشن کے استعمال کے لیے ہمارے پاس 3 چیزیں ضروری ہونا چاہیے۔ ایک اس کا جو ٹرائیپاڈ ہے، ٹھیک ہے، ایک ہمارے پاس یہ ہے پرزم پول، اور یہ ہمارے پاس کیا ہے، پرزم ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پرزم پول جو ہے اس کو ہم اس طرح رکھ کر اس کو گھمائیں گے،
پول کو اور اس کے اوپر ہم پرزم کو ٹائٹ کریں گے. ٹھیک ہے, یہ ہمارے پاس پرزم ہے, اس کے ساتھ یہ پرزم پول ہے, ٹرائی پاڈ ہے. امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہو. اجازت چاہیے. فی امان اللہ.